बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबका अस्सलाम वालेकुम एंड गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, सबसे पहले तो एज ऑलवेज माजरत, बहुत दिनों की गैर हाज़िरी के बाद आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। असल में कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं। एक तो ये था कि आँखों का ऑपरेशन किया कराया था और अभी तक यानी उसको उसका ठीक फ़र्क नहीं पड़ा। यानी जिस आँख का ऑपरेशन हुआ है, वो बजाय इसके कि बेहतर होने के, वो जिसका नहीं कराया उससे भी बदतर है। अभी तक इसमें ना ब्लर्ड विज़न आता है, तो बड़ा दैट्स अ सेपरेट इश्यू। तो इस तरह से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका। बहुत से लोगों के जो जवाबात हैं वो भी नहीं दे सका। कई दोस्तों ने या कुछ स्टूडेंट्स ने राब्ते किए, मैं उनसे राब्ता नहीं कर सका। माय अपॉलजीज़, सिंसियर अपॉलजीज़। तो सबसे पहले मैं यानी कोशिश करूँगा कि आज 1 या 2 सवालों के जवाब दे सकूँ। सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर से एक स्टूडेंट हैं जो कोई कश्मीर पर स्टडी कर रही हैं। वो ग़ालिबन अपने पीएचडी के लिए। उनसे मेरी तफ़सीली एक बार उन्होंने मुझे इंटरव्यू किया था, बहुत सी बातें हुई थी और फिर मैंने उनको कुछ मटीरियल दिया था और मैंने कहा था भई आप इसको स्टडी करें। अगर तो आपने मुतालिया पाकिस्तान को पढ़कर स्टडी करना या पीएचडी लेनी है तो दैट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम, वो तो आपको मिल जाएगी। अगर आप जेन्युइनली देखना चाहते हैं देन यू हैव टू स्टार्ट विद ओपन माइंड। तो बहरहाल लीव दैट और अभी उन्होंने पिछले दिनों मुझे राब्ता किया तो कुछ सवाल किए। तो सवाल नंबर 1, तो वो कहती हैं कि इंडिया चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट, हाउ इट विल इम्पैक्ट द कश्मीर कॉज। यहाँ पर ये सवाल इस तरह के नहीं है भई जिसका यानी 2 जमा 2 4 ऐसे नहीं होता। पॉलिटिक्स में ये बात नहीं आती। तो ये देखना पड़ेगा कि इंडिया और चाइना जो बॉर्डर डिस्प्यूट उन्होंने कही है, शायद उनको पता होगा मेरे ख़्याल में, लेकिन मैं आपको वज़ाहत कर देता हूँ कि इंडिया चाइना जो बॉर्डर डिस्प्यूट है, ये सिर्फ़ लद्दाख यानी कि जम्मू कश्मीर के जो एरियाज़ हैं, वहाँ पर नहीं है, दूसरी जगहों पर भी है। मसलन जो लद्दाख में है, अक्साई चिन या उसके साथ वाले इलाके जो हैं वो उसमें कुछ तो चाइना ने टेक ओवर कर लिए थे 1962 की जो जंग हुई थी। तो उसके बाद इसके अलावा नंबर ऑफ उनके आपस में हैं जो डिस्प्यूट्स हैं। मसलन उनका जो है ना जो इंडिया के साथ चाइना का डायरेक्ट जो बॉर्डर मिलता है, यानी ये तो हम कहते हैं कि जम्मू कश्मीर का बॉर्डर है। तो वैसे बेसिकली उसको जो कहा जाता है एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहा जाता है। और मसलन ये फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ, हिमाचल प्रदेश का बहुत सा इलाका है जो डिस्प्यूटेड है, अरुणाचल प्रदेश का इलाका है, प्रदेश का इलाका है, वो भी डिस्प्यूटेड है। लेकिन इसको वो यानी ये बात ये है कि कुछ कई जगहों पर सीरियस क्लैशेस भी होती रही हैं, ठीक है। लेकिन एक बात ये है कि वहाँ पर जिस तरीके से एलओसी यानी लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर पर है, जम्मू कश्मीर पर, तो वहाँ पर तो खुलेआम लड़ाई हुआ करती थी, बेशुमार तबाही बर्बादी होती रही है। वहाँ पर जो है ना, जो चाइना के साथ बॉर्डर है, वहाँ पर जिसको एलएसी कहते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, तो वहाँ पर बंदूकें रखने का अख्तियार नहीं है। वो सिर्फ़ जो ऑफ़िसर्स हैं, उनको अख्तियार है कि वो बंदूक रख सकते हैं यानी असला रख सकते हैं। बाकी जो जो उनके लोग हैं, उनके पास लाठियाँ हो सकती हैं, स्टिक्स हो सकती हैं, पत्थर मार सकते हैं, तो इस तरीके से वो उनकी लड़ाई होती है। कभी वो पुश करके इधर ले जाते हैं, कभी वो पुश करके उधर ले जाते हैं, तो इट गोज़ ऑन। लेकिन डिस्पाइट यानी इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर दिखने वाली ये है कि डिस्पाइट सीरीज़ बॉर्डर डिस्प्यूट्स और जिसमें जानों का भी ज़िया हुआ है, दोनों मुल्कों ने ये फ़ैसला किया हुआ है कि हमने ओपन वॉर जो है वो हमने नहीं करनी, ठीक है? और हमने लड़ाई नहीं करनी क्योंकि पता है उनको दोनों को कि लड़ाई के नतीजे में तबाही बर्बादी आती है, लोग मरते हैं, ठीक है? और सिर्फ़ ये नहीं कि बाद हुकूमतों को लोगों के मरने से परवाह नहीं होती, ठीक है? उनको ये होता है कि इकॉनमी तबाह हो जाएगी। चाइना और इंडिया दोनों को पता है कि वो एस्पायरिंग पावर्स हैं और बहुत यानी चाइना की अपनी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, इंडिया की अपनी चाइना स्ट्रेंथ है, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है। तो वो लड़ाई नहीं चाहते हैं। तो इस वजह से उन्होंने कॉन्सन्ट्रेट किस चीज़ पर किया है कि डिस्पाइट द इश्यूज़ व्हिच दे हैव आउटस्टैंडिंग, वो चाहते हैं कि जो ये जो है ना ट्रेड हमारी इंक्रीज़ होती रहे। अनलाइक पाकिस्तान, पाकिस्तान में तो कहते हैं इनका तो पता ही नहीं, समझ नहीं आती कि रात को क्या करेंगे, सुबह को क्या करेंगे, किसी को कोई पता नहीं है। अच्छा, तो डिस्पाइट द डिस्प्यूट्स व्हिच चाइना एंड इंडिया हैव एंड दे क्लैश ओवर इट, उन्होंने अपने-अपने जो है ना क्लेम को ख़त्म नहीं किया।
اس کے باوجود 2023 میں ان کی جو بائیلیٹرل ٹریڈ تھی بٹوین چائنا اینڈ پاکستان، سوری چائنا اور انڈیا، وہ 136.2 بلین، ملین ہی بات کر رہا، 136.2 بلین تھی، اس کو انکریز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب اس سے اندازہ کر لیں کہ جو سمجھدار ملک ہوتے ہیں وہ اپنی پالیسیوں کو کیسے اجاگر کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے امریکہ اور چائنا کی آپس میں بہت گڑبڑ ہے، بہت سے معاملات ہیں، لیکن ٹریڈ ان کی بڑھتی جا رہی ہے، بڑھتی جا رہی ہے، ڈرائی نہیں کرتے وہ، اگر کرتے بھی ہیں تو پروکسیز کو یوز کرتے ہیں۔ اچھا، آپ کو سوال یہ تھا کہ بھئی اس کا کشمیر پر کیا اثر پڑے گا، جو ان کے معاملات ہیں۔ یہ اگین اس ویری ڈیفیکلٹ، تو اگر فرض کیا ان کے جو آپس کے معاملات ہیں یہ جو انڈیا پر ہیں، یعنی انڈیا اور چائنا کے ہیں ڈائریکٹ، ان میں ہوگا تو کیا اثر پڑے گا؟ اگر انڈیا اور جو جموں کشمیر کا جو علاقہ اس کا اور چائنا کا ہوگا تو پھر کیا پڑے گا؟ یعنی میرے نزدیک یہ ہے کہ اس پر فی الحال کچھ اثر پڑنے والا نہیں ہے۔ دونوں ملکوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ ہم نے لڑائی نہیں کرنی، ہم نے آپ اپنا جو سٹینڈ ہے اس کو جاری رکھیں، ہم اپنے سٹینڈ کو جاری لے کر رہیں گے، لیکن ایکچوئل جو لڑائی ہے، وار ہے، وہ ہم اس کو نہیں شروع کریں گے۔ آپ اپنے سٹینڈ کے ساتھ جئیں اور ہم اپنے سٹینڈ کے ساتھ جئیں گے، تو کبھی کبھی کمپرومائز کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی آپ 500 میٹر آگے چلے گئے، آپ ادھر سے چلے گئے، کچھ کر لیتے ہیں، لیکن یعنی پھر کچھ میں ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ اس جو نو مین لینڈ ہے اس کو کیسے یوز کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ تو کوشچن یہ ہے کہ کیا اس کا جموں کشمیر کے مسئلے پر کوئی فرق پڑے گا؟ آنسر از نو، کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ یہ امکان ہو سکتا ہے کہ چائنا اور انڈیا کی دوستی بڑھ جائے، کیونکہ صرف یہ نہیں دیکھنا انہوں نے کہ ہمارے فرض کیا یہ جو کچھ علاقے ہیں 500 میل ہو گیا، 100 میل ہو گیا، یا جو اتنا بھی ہے، اس کو حاصل کر کے کیا کر رہے ہیں کہ دونوں ہیوج کنٹریز ہیں، بہت بڑے بڑے ان کے پاس رقبے ہیں، سارے رقبے شاید استعمال بھی نہیں ہو رہے، تو اس کو لے کر کیا کریں گے؟ ان کو یہ ہے کہ جیو پولیٹیکل سچویشن کیسی ہے، انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی سٹینڈنگ جو ہے دنیا میں وہ کیسی ہوگی، انہوں نے کمپیٹ کرنا ہے اگر بڑے ملکوں سے، یعنی امریکہ سے کمپیٹ کرنا ہے اکنامکلی اینڈ ادروائز، اور فار انفلوئنس آف ڈفرنٹ ٹیریٹریز، تو اس کے لیے ان کو اپنے آپ کو مضبوط بنانا ہے، تو اس کا اثر اس پر ان کی کنسنٹریٹ کریں گے۔ یہ پاسبلٹی ہے کہ وہ اپنے مسائل کو حل کر لیں، وہ کہیں کہ اس کو فی الحال فریز کر لیں، اس مسئلے کو یہاں پر رہنے دیں، تو جموں کشمیر کے ڈسپوٹ پر کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے۔ اب آگے یہ آ جاتا ہے کہ جموں کشمیر کا یعنی جو مودی صاحب نے کیا تھا 2019 میں، اور اس کے بعد یہ ریزلٹ ہے کہ یونین ٹیریٹری انہوں نے اسٹیٹ روٹ کو ختم کر دیا، اور لداخ کو انہوں نے ڈائریکٹلی یونین ٹیریٹری کا حصہ بنا دیا، اور جموں اور کشمیر کو سیپریٹ کر کے انہوں نے لداخ بنا دیا، یوٹی بنا دیا، یونین ٹیریٹری۔ اب کچھ وہ کہتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں، انہوں نے کچھ کیا، ٹھیک ہے، اکنامک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، انفراسٹرکچر بڑا ہے، اسکول کالجز میں بچے جانا شروع ہو گئے ہیں، وہ جیسے ہوتا تھا کہ ہاسٹیج رکھا گیا تھا، جو پتھر مار تحریک ہے وہ ختم ہو گئی، جو مار داڑ ہوتی تھی کشمیر کے اندر کم سے کم وہ بہت کم ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو لوگوں نے سکھ سانس لیا، بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہوں گے ان کو جن کی دال روٹی وائلنس سے چلتی تھی، جو بندوق برداری کر کے یا بندوق کا استعمال کر کے اپنے دار روٹی کماتے تھے، ان کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے، ان کو شاید یہ سوٹ نہیں کر رہا ہوگا، لیکن بائی اینڈ لارج لوگ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا ہوا، لیکن پھر اس کے باوجود ڈسپائٹ دا ڈیولپمنٹ، ڈسپائٹ جو لوگوں نے سوکھا سانس لیا ہے، جب ابھی ریسنٹ الیکشنوں میں کشمیر کے لوگوں نے کیا کیا، انہوں نے ٹھوک بجا کر جواب دیا، انہوں نے کہا بھی ٹھیک ہے آپ کی جو کچھ بھی آپ نے کیا تھینک یو، لیکن ووٹ آپ کو نہیں دیں گے، آپ کی پالیسیوں سے ہمارا شدید اختلاف ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کچھ بھی یونین ٹیریٹری بنا کر مودی صاحب نے کیا، اور اس کا ان کو اگر یہ تھا کہ میں کچھ پولیٹیکل ایڈوانٹیج ہوگا تو وہ ان کو کشمیر میں نہیں ملا۔ جموں کی سچویشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے، لیکن جموں کے لوگ بھی اب سوچ رہے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے۔ یعنی ایک تو بات میں نے جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ضرور کر رہے ہیں کہ جموں کے لوگ بھی کشمیر کے لوگ بھی، فی الحال لداخ کو چھوڑتے ہیں، جموں کشمیر کی بات کر رہے ہیں، جموں کشمیر کے لوگ یہ سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں کہ ہمیں اسٹیٹ ہوڈ واپس چاہیے، ٹھیک ہے، وہ ہم اپنے معاملات خود جو ہے نا حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو ان کے پاس مینڈیٹ ہے اس وقت سارے کہ عمر عبداللہ دوبارہ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں اینڈ وتھ تھمپنگ میجورٹی، انہوں نے دے ہیو ٹو بی ویری کیئرفل، ٹھیک ہے، وہ طریقے سے چلیں گے،
لیکن جموں کشمیر کی ڈسپوٹ پر فی الحال کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے. اسی طریقے سے آزاد کشمیر کے بارے میں بات کوئکلی کرتا ہوں. چلو وہ اس میں بات کرنے کی چونکہ آئی ڈونٹ وانٹ دا پروگرام ٹو گو ٹو لانگ. تو یہ میرا آپ کو پہلے سوال کا جواب یہ ہو گیا کہ اس کا کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے. انڈیا اور چائنا کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے. جب مضبوط ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیو پولیٹیکل سچویشن بھی بدلے گی. کیونکہ انہوں نے صرف یہ نہیں دیکھنا ہے کہ یعنی جموں کشمیر کا یا لداخ کا کیا ہونے والا ہے. انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ یوکرین میں کیا ہو رہا ہے. انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ ساؤتھ چائنا سی میں کیا ہو رہا ہے. انہوں نے یہ دیکھنا ہے کہ مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہا ہے. There are certain areas where they have a common interest. اینڈ وہ کامن انٹرسٹ کے لیے جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ کامن انٹرسٹ کو بھی دیکھتے ہیں. علی ویڈ ایٹ دیٹ میری طرف سے خدا حافظ اینڈ لک آفٹر یور سیلف.